کیا آپ کو معلوم ہے کہ قرآن مجید میں وہ کون سی آرزوئیں ہیں جن کا تذکرہ ہوا ہے؟ اے کاش میں مٹی ہوتا، سورہ نبا آیت 30۔ اے کاش میں نے اپنی اخروی زندگی کے لیے کچھ کیا ہوتا، سورہ الفجر آیت 24۔ اے کاش مجھے میرا نامہ اعمال نہ دیا جاتا، سورہ الحاقہ آیت 25۔ اے کاش میں فلاں کو دوست نہ بناتا، سورہ الفرقان آیت 28۔ اے کاش ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کی ہوتی، سورہ الاحزاب آیت 66۔ اے کاش میں رسول کا راستہ اپنا لیتا، سورہ الفرقان آیت 27۔ اے کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو بہت بڑی کامیابی حاصل کر لیتا، سورہ النساء آیت 73۔ اے کاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا ہوتا، سورہ الکہف آیت 42۔ اے کاش کوئی صورت ایسی ہو کہ ہم دنیا میں پھر واپس بھیجے جائیں اور اپنے رب کی نشانیوں کو نہ جھٹلائیں اور ایمان لانے والوں میں شامل ہوں، سورہ الانعام آیت 27۔ یہ ہیں وہ آرزوئیں جو موت کے بعد حاصل ہونا ناممکن ہے، اس لیے زندگی کی اصلاح بہت ضروری ہے۔